ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਕਰਮ ਫਰਮਾ
ਅਫਸਰ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਬੱਚੇ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਬੜੀ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਔਰ ਬੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਸਿਰਫ ਅੱਲਾਹ ਵਾਸਤੇ ਪਿਆਰ ਕਰਿਆ, ਔਰ ਕੋਈ ਵਜ੍ਹਾ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਵਾਸਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਸ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਜਜ਼ਾਏ ਖੈਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਆਪਣੀ, ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਈ। ਅੱਲਾਹ ਤੈਨੂੰ ਸਿਹਤ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੰਦਰੁਸਤੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਹੁਵ ਅਲਲਜ਼ੀ ਬਾਅਸਾ ਫਿਲ ਉਮੀਯੀਨ ਰਸੂਲਾ। ਇਸ ਆਇਤ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ। ਇੱਕ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਜਿਹਨੇ ਭੇਜਿਆ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਜਿਹਨਾਂ ਵੱਲ ਹਜ਼ੂਰ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ। ਵੱਲਦੀ ਜ਼ਿਕਰ ਅੱਲਾਹ ਹੈ, ਵੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਵੱਲਦੀ ਵੱਲਾ ਹੈ, ਜਿਸਨੇ ਮਬਊਸ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਭੇਜਣੇ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਮਬਊਸ ਹੋਣੇ ਵਾਲੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕਰੀਮ। ਫਿਲ ਉਮੀਯੀਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਰਸੂਲ ਆਏ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਫਿਲ ਉਮੀਯੀਨ ਰਸੂਲ ਆ, ਮੈਂ ਅਨਪੜ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਰਸੂਲ ਮਬਊਸ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਹੈ ਜਿਸਨੇ ਅਨਪੜ੍ਹ ਲੋਗੋਂ ਮੇਂ ਆਪਣੇ ਰਸੂਲ ਕੋ ਮਬਊਸ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਭੇਜਾ ਹੈ। ਕਿਸ ਲਈ? ਮਕਸਦ ਬੇਸਤ ਕਿਆ ਹੈ? ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਕਾਸਦ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਮਕਸਦ ਕਿਆ ਹੈ? ਯੁਅਲਿਮੁਹੁਮੁ ਅਲ-ਕਿਤਾਬ ਵਲ-ਹਿਕਮਾ। ਮਕਸਦ ਬੇਸਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਨ੍ਹੇ ਕਿਤਾਬੋ ਹਿਕਮਤ ਪੜ੍ਹਾਏ। ਯੁਅਲਿਮੁਹੁਮੁ ਅਲ-ਕਿਤਾਬ ਵਲ-ਹਿਕਮਾ, ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹਾਏ ਤੇ ਹਿਕਮਤ ਸਿਖਾਏ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਬਾਤ ਸਮਝਣ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਹਜ਼ੂਰ ਅਨਪੜ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ, ਕਿਆ ਐਸਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਨਪੜ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਲਾ ਉਸਤਾਦ ਵੀ ਅਨਪੜ੍ਹ ਹੋਵੇ? ਉਸਤਾਦ ਵਾਸਤੇ ਲਾਜ਼ਮ ਹੈ ਕਿ ਉਸਤਾਦ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਵੇ। ਤੋ ਹਜ਼ੂਰ ਤੇ ਮੁਅੱਲਿਮ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਮੁਇਸ ਤੋਂ ਮੁਅੱਲਿਮ ਨਹੀਂ ਮਾਨੀ। ਅਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਮੁਅੱਲਿਮ ਨੇ ਔਰ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਰਿਦਵਾਨੁਲਾਹ ਅਲੈਹਿਮ ਅਜਮਈਨ ਮੁਤਅੱਲਿਮ ਨੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਪੜ੍ਹਨੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਤੋ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ, ਹਜ਼ੂਰ ਪੜ੍ਹਾਉਣੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਤੋ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਪੜ੍ਹਨੇ ਵਾਲੇ ਵਾਲੇ। ਕਿਤਾਬ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਨਿਸਾਬ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਔਰ ਪੜ੍ਹਾਉਣੇ ਦਾ ਅਰਸਾ 23 ਸਾਲ ਹੈ। ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਬੋਲ ਕੇ ਬਾਅਦ ਪਿਛਾ ਹਟ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਉਂਝ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਜਿਹੜੀ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ 4 ਬੰਦੇ ਪਾਸ ਹੋਣ, ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਲੇ ਸਹੀ ਪੜ੍ਹਾਇਆ? ਕਲਾਸ ਹੋਵੇ 1.25 ਲੱਖ ਦੀ, ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਉਹ ਗੱਲ ਸਮਝੀ ਦੇ। ਕਲਾਸ ਹੋਵੇ 1.25 ਲੱਖ ਦੀ ਤੇ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਲੇ 23 ਸਾਲ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦੇ ਸਿਰਫ 4 ਪਾਸ ਹੋਏ ਹੋਣ ਤੇ ਮੁੜ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਤੇ ਸਹੀ ਨਹੀਂ? ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਨਬੀ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਤੇ 23 ਸਾਲ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਤੇ 23 ਸਾਲਾਂ ਚ ਇੰਜ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਬਈ ਕਲਾਸ ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਤਾਂ ਮਕਾਮ ਹੀ ਬੜਾ ਬੁਲਾਉਂਦੇ। ਜੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੱਕ ਲਿਆਏ ਉਹ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਸੁਥਰਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਧਰੋਂ ਵੀ ਸੁਥਰਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਮਝ ਆਈ? ਗੱਲ ਕੁਝ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸਮਝ ਲਿਆ ਕਰੋ। ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਗੱਲਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀਆਂ ਬਹਿਣਾ ਹੁੰਦੀਆਂ।
ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਸਿਆਣੇ ਬੰਦੇ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਸਮਝੇ ਮੁੜਦੇ ਉੱਤੋਂ ਉੱਤੋਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਖੂਬੀਏ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਅਦਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਜਿਵੇਂ ਨਾਤ ਖਾਲੀ ਸੁਣਦੇ ਰਹੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੈਰਾਨ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਸੁਣਦੇ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਵੀ ਇੱਦੇ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਇੱਦੇ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਬਾਈ ਗੱਲ ਮੂੰਹ ਉਧਰੋਂ ਹੀ ਕਰਨੇ ਆ ਇੱਦੇ ਉਹਦੇ ਨਾ ਆਪਣਾ ਆਉਣ ਦੇਣਾ ਤੇ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਆਉਣ ਦੇਣਾ ਗੱਲ ਮੂੰਹ ਉਧਰੋਂ ਹੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਵਾਦ ਉਹਦਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਤਵੱਜੋ ਹੋ ਗਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨਾਲ ਬਾਲਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਰਾਬਤਾ ਹੋਵੇ ਉਸਮਾਨ ਬੁਜ਼ਦਾਰ ਨਾਲ ਵੀ ਹੈਲੋ ਆਏ ਹੋਈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਬਾ ਚੋਰ ਸਾਡਾ ਸਕੂਲ ਚ ਮਾਸਟਰ ਲਾ ਤੋ ਸਕਣਾ ਕਈ ਡਿਗਰੀ ਹੈ ਅਨਪੜ੍ਹ ਮਾਸਟਰ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਅਨਪੜ੍ਹ ਮਾਸਟਰ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ ਅਨਪੜ੍ਹ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਮਾਸਟਰ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ ਤੇ ਅੱਲਾ ਅਨਪੜ੍ਹ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਉਸਤਾਦ ਕਿਵੇਂ ਲਾ ਛੱਡਿਆ ਹੋਏਗਾ ਹਜ਼ੂਰ ਅਨਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਅਨਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਅਨਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਆਇਆ ਉਹ ਅਨਪੜ੍ਹ ਹੈ ਉਹ ਪੜ੍ਹੇ ਨਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ ਫਾਮਿਨੂ ਬਿੱਲਾਹਿ ਵਰਸੂਲਿ ਨਬੀਲ ਉਮੀ ਉਮੀ ਹੋਣਾ ਜਦੋਂ ਉਮਤੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਐਬ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਸਤੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਉਮੀ ਦਾ ਮਾਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਮੈਂ ਉਮੀ ਆ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਉਮੀ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਬੰਦਿਆਂ ਹੀ ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਜੋ ਪੜਾਇਆ ਮੈਂ ਆਪ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਨੂੰ ਪੜਾਇਆ ਹੈ ਅਜ਼ੀਜ਼ੇ ਮਨ ਕਿਵੇਂ ਪੜਾਇਆ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਪੜਾਇਆ ਮੇਰਾ ਇਹਦਾ ਵਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜਿਆ ਉਹਦੀ ਡਿਗਰੀ ਤੇ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਲਿਖੇ ਜਿਹੜੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਡਿਗਰੀ ਤੇ ਲਿਖੇ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਕੋਲ ਵੀ ਡਿਗਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਲੈਣਾ ਵੀ ਇਹ ਡਿਗਰੀ ਕਿਸੇ ਡਿਗਰੀ ਤੁਸੀਂ ਬੰਦੇ ਜੀ ਮਹਿਬੂਬਾ ਜੋ ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਜਾਣਦੇ ਜਾਣਦੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਬੜਾ ਕੁਝ ਆਓ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜਾਣਦੇ ਅੱਲਾ ਉਹ ਵੀ ਦੇ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਮ ਨੂੰ ਕਾਮਿਲ ਤੇ ਮੁਕੰਮਲ ਫਰਮਾ ਛੱਡਿਆ ਹੈ ਸਿਰਫ ਚਿੰਗਾਰੀ ਹੇਠ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੂੰ ਫੂਕ ਮਾਰਨਾ ਪਾਉਂਦਾ ਵੇਖੀਓ ਪਹਿਲੇ ਫੂਕ ਤੇ ਬਣਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਦੂਜੇ ਤੇ ਬਣਦੀ ਹੈ ਘੰਟਾ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਹੈ ਘੰਟਾ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਫੂਕ ਮਾਰਦਿਆ ਰਹਿਣਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸਲੋਂ ਬਣ ਦੀ ਗਿੱਲੀ ਲੱਕੜੀ ਹੋਈ ਉਹ ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਬਲ ਪੋਸੀ ਛੱਡਾਂ ਤੇ ਬਾਲ ਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਝ ਐਵੇਂ ਗਿੱਲੀ ਲੱਕੜੀ ਲਿਆ ਛੱਡੇ ਕੁਝ ਗਿੱਲੀ ਵੀ ਸੁੱਕੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਜਾਏ ਉਹ ਬਾਬਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੀ ਚੋਂ ਲੱਗਾ ਜਾਏ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਮਾਲ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਰੇੜੀ ਤੇ ਉਹ ਪਿਆ ਕੇ ਅੱਛੇ ਸੰਗਤਰੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ
संतरे रखे आए ना संतरे उस आख्या अच्छे संतरे होका दिता दरवेश को रुपया लगता बाबा जी होके च की स्वाद है बड़ा झूले हो उन्हें फरमाया जो उस आखे ना अच्छे संग तरे सारे स्वाद आया सरकार ने यो गल की दिया फरमा दे फजल तेरे लोहे तर तेरे مخاطب ہے اللہ فرما دے محبوبا تہنوں میں آپ پڑھایا ہے کر گیا میرا شگرد میں پڑھایا جو کچھ میں دیتا ہے یہ کمال میرا بھی ہے اللہ فرمایا محبوبا بندہ دنیا تے آکھے کوئی کیوں میں نبی نے پڑھایا اونج پڑھے ہیں نا بندیاں نہیں پڑھایا کتھوں پڑھے نے میرا اللہ قرآن نے فرمایا نے الرحمن اللہ اللہ دے نبی نے ویکھیا تے نظر اوتھے تک اپڑ گئی جناب مسئلہ سمجھو کہ نہ سمجھے یہ وہ آنکھ ہے جے پورا جے ایک تجلی بھی ویکھی نہیں پوری طرح نظر نہیں ٹک سکی تے ایڈی دور تے اوناں دی پی جاندی ہے ہن آپ سمجھدار ہو سوچو جنہاں آئے نے ذات نوں ٹک ٹکی لا کے ویکھیا ہے آمینہ دے لال دی نظر دا کی عالم ہوئے گا ماشاءاللہ تھانوں گل دی سمجھ آ گئی میرے اعلی حضرت علی مول برکت مجدد دین و ملت امام احمد رضا بولے دیا فرمانے نے دل فرش پر ہے اللہ نے اپنا دست قدرت جڑا اودی شان دے لائق ہے میرے دو کندھیاں دے درمیان رکھیا جی سمجھ آئی اے جڑا پچھو ہاتھ رکھیندا ہے او کیویں رکھیندا ہے دو صورتاں یا پچھلے پاسے بندہ ہوئے تو کنڈ دے انج رکھ سکدا ہے تے یا سینے نال لگے تے باہواں پچھو انج پائیاں گلے میں کہ ہو جائے راضی طبیعت کسی کی اینج پیچھو سائیاں ہاتھ پایا کعبہ کو سین یہ ادنا دا منظر تے جدو اللہ سونے دا دست قدرت آیا نا مہر نبوت تے
فوجدتو برتھا بین صدیا حضور فرماندے میں انہاں دو اپنے سینیاں دے درمیان اس ہاتھ دی ٹھنڈک نو محسوس کیتا عالم تو ما فی السماوات والارض اور جو کچھ زمیناں تے آسماناں دے وچ علم ہا اللہ نے اکو ہاتھ رکھے مینوں وہ سارا عطا فرما چھڑیا ہے اللہ فرمایا جبریل میرے محبوب کو جا کے فرما دیو تو میرے آقا سرکار فرماتے ہیں علیم تو جبریل علیم تو میں جان گیا جبریل دست بست آج کہتے ہیں یا رسول اللہ لے کے میں آیا اپڑایا تو اٹھے کوڑے مجھے تسی جان گئے ہو میں نہیں جانے رب تو انو کی آنکھ ہے اے بھائی میاں کچھ گلا یار دیاں رمضان دیا ہوتی کچھ اللہ اپنے حبیب نو رمضان چ گلا دسیا نے جہیا دوجیاں نو دسنا مقصود صرف راز دی گل آئی اپڑ گئی پہنچ گئی ہو گئی حضور علم انج پڑھیا ہے اچھا ایتھے ایک بات سمجھ لو جس جویں پڑھیا ہوے نا سبحان اللہ وہ پڑھیندا بھی ہوندا سبحان اللہ اب صاحب بیٹھے نے جیڑے استاد پڑھن لگیا مریندے نا او بالا نی مار دے دنیا مقافات عملی عملی وہ ڈنڈا انہوں نے دے ویلا انہوں نے پائیا پیار نال پڑھا انہوں نے پیار نال پڑھیا نہیں ہوتا وہ سمجھ دے پڑھائی ہوں دی لتنا نا دیکھو سمجھ آئی کوئی وہ بالکل اور تک تک کوڑیاں شربتاں پی کے آؤں دے کلاس آؤں دے سٹینڈ بائی عرش کر دے کر دے جنا پڑھیا پیار مار کٹائی کوئی نہیں ہوئی ہوں وہ پڑھا لگیا پیار ماشاء اللہ اللہ آپ مجھے خیر عطا فرمائے تو جس جی پڑھیا ہو رہا ہو رہا ہو رہا وہ انجے پڑھا ہے حضور نے پڑھیا بھی وکھرا ہے جنا ان پڑھا پڑھا آیا ہے انہوں نے پڑھایا بھی وکھرا ہے سمجھ آئیے کوئی نہ کرے حضور پڑھایا بھی انجے بجناب حضرت ابو ہریرہ آئے تب کی تھی یا رسول اللہ انی اسمع منک حدیثا کثیرا فانساہ یا رسول اللہ میں آپ کو احادیث مبارکہ سننا پر میں بھول جاؤں حضور فرمایا وہ سوت ندا کا سرکار فرمایا مڑ چادر بچھا جے نو یاد رہا تھا کھانڈ کو نصیب دم کرنے آتا تھی کریں دے بھی لان دے اونج جامعہ معظمیہ تو لے کے آکسفورڈ تک دینی دنیاوی ادارے اچ کوئی ایک مائی دا لال انگل کھڑا کر کے نہیں آکھ سکدا کہ اسی پڑھن لگے ہاں چادر اچ وی دے لینے ہاں شاپر اچ وی دے لینے ہاں بک اچ وی دے لینے ہاں نا میں اپنے وقت دے کامل استاد کول بیٹھا پہلے تے من کریمہ پڑھایا نے کریمہ ببخشائے بر حال ما کے ہستم اسیرے کمند ہوا میں کہ میں بندہ بڑا سارا تے میں کوئی عمر اس لے بڑی سی بڑی واہ ہو گئی سی کہ مینوں یہ کتاب کی تھی استاد ائی ڈی کو بتا چھڑی انہاں کہ پوچھ رہا کہ دے کی لگنی تے جانے سبحان اللہ اچھا ترتیب ہے پڑھان حضور کو بندہ آیا ہے تو فرض کیتی ہے جی میں نے گلا یاد رہا دیا ایتو سننا سے ایتو نکل جان دیا حضور کو فرما دینا وہ چادر بچھا
چاہن والی شاید نہیں پر ان گسائیاں دی مرضی ہے جتھے دے چھڈن چھڈن حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں بھی اڑی کوئی نہیں کیتی میں چادر بچھائی چاہیے چاہیے اللہ اکبر فرماتے ہیں حضور نے دست مبارک دراز فرمائے حضور نے ہاتھ دراز فرمایا اللہ اکبر شہر کنے اٹھا جب بھی دستے غنی بن گئے ہیں صرف ہندی عرض کی تھی جی میں یاد نہیں رہا بس بس حضور نے فرمایا چادر بچھا ہوں فرما دین میں چادر بچھائی حضور نے دست رحمت درا فرمایا چالا ابو ہریرہ فرمانے میں چادر چار کے سینے نال لائیے واللہ ما نسیت بعد شیء ابدا مینوں اللہ کی قسم ہے اس تو بعد حضور جو بھی بول دے آئے مینوں یاد ہوتا رہتا عزیز من و دوستان من دا مطلب کی ہے میرے قریب سے کر قطرہ کسی نے مانگا تو دریا بہا دیے تربے رکھنا پڑھ کے لینی کوئی اس میں نہ پیادی سن پنجابی کی کوئی نہیں سیکھنا سی انگریزی کہ دریا بہا دیے بڑی نفیس جی قوم ہوتے ہیں لکھ روپیہ بھی انہوں نے ایک دیہڑے لب جائے تھے شام نو لا کے سمجھے نڈے درویش ہوئے بالکل اس چیز دے قائل ہی نہیں ہوندے با جوڑو اس اعتبار نال درویش ہوندے او مڑو آندے نے ساڈا جٹا حصہ اس ہوندا ہے او ساڈے بڑا گڑا سی تو بوا کھڑکا ہے نا جڑے جٹ دا انہاں دا من دوڑدا دے دنیا والے تو منگی دریا حضرات میرے ساری دیوار ماما کرتے رہو نا ماما ہائے ماما سدنے امی
ممی سدے رہو، ماما سدے رہو، مام سدے رہو، سواد نہیں ہونا۔ تو آخنا ناما سواد آنا، گل دسو میں سچی کی کہ نہیں۔ بائیاں ہوئے جو بولی ایڈی میٹھی ہے، پتہ نہیں کیوں بندے بچ جاتے ہیں میری تقریر، پتہ نہیں بندے کیوں سنتے۔ میں بندے مولوی پڑھ کے تقریر سنائی کدی؟ میں بڑے بڑے لفظ بولا ہوں گے، مینو ہے تھوڑے بڑے دے ہو نہیں، میں بڑے لفظ پیچھا رکھ چھڑنا، میں انہاں بڑیاں لفظاں دا وی پنجابی ترجمہ کر کے بندیاں نوں سنائنا، میری گل دی بندیاں نوں سمجھ آ جائے میں آکھیا کی ہے۔ تے جے توں سمجھ آ جائے تقریر ہو جاندی ہے، تقریر پتر ہو جاندی ہے میرے بھرا، میرے بزرگ جی دی سمجھ آ جائے۔ میرے نبی سرکار کیویں علم تقسیم کردے نے، کیویں علم ونڈدے نے، میرے آقا سرکار نے فرمایا میرا شاگرد عبداللہ بن مسعود، اندے کولوں قران سیکھ لیا کرو، جے قران دا مسئلہ پوچھنا ہوے پوچھ لیا کرو۔ اے عبداللہ ابن مسعود نے جنہاں نوں حضور دے گھر بغیر بوا کھڑکان تو جان دی چھٹی آتی ہے، حضور نے چھٹی دتی کہ تو آ جا کر، تینوں میں امت دا استاد لایا، کوئی گل کس ویلے پوچھ کے نہ دسنی ہوندی، تو سیدھا آ جا۔ حضرت سلمان فارسی بھی کوئی نہیں کھڑکانے دی لوڑ تے، انہاں بھی کوئی نہیں کھڑکانے دی لوڑ، اونج حضرت عزرائیل علیہ السلام بھی اون تے کھڑکا کے اوندے، ایویں نہ آون۔ استاد ایڈی اونچی شان والے ہوندے نے کہ استاد اللہ دے نبی نے جنہاں نوں استاد بنایا، انہاں دے اپنے گھر واسطے اجازت والے دروازے، تو ماں کوئی اے بہن اٹھا چھڈیا وہ دوجے سویلے مردی الگ گیا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جدوں اے اعلان صحابہ سنیا تے بڑے حیران ہوئے۔ او ایک صحابہ وچ ایک شخصیت نے حضرت عمر، وہ مڑ گل کھول لیندے ہے ذرا روپ دا والے بندے، انہاں آکھیا بھئی عبداللہ ابن مسعود میں مکے اچ تیرا وہ وقت وی ویکھیا ہے، تینوں بکریاں چران واسطے بندہ نال کوئی نہ رکھدا، تین اوٹ چرائن واسطے بندہ نال کوئی نہ رکھدا، بس تین چج نالوں بھی چرائنے نہ آئے، بہو ٹھن کیویں موڑ کے لیونا ہے۔ اج حضور فرماندے نے ساری امت نو باقی سے دین سیکھنا ہوے تے ایندے کولوں سیکھو۔ یار تو ایڈا قران پڑھیا کتھے، اساں تے نہیں ویکھیا کدی بہ کے پڑھ دیا۔ ہوں حضرت عبداللہ ابن مسعود کو دسن لگے با میں پڑھیا کی، علی نے من حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماندے نے یار عمر میں تے کسے مدرسہ دے اندر نہیں پڑھیا، میں کسے جامعہ نہیں پڑھیا، میرے پڑھن دا اقرار تینوں دس دینا۔ فرمایا بولو، فرمایا جس ویلے میرے پاک نبی اپنی نالین اتار دینے، میں حضور دی نالین جا کے اپنے سینے نال لا لینا، اللہ میرا سینہ قرآن دے نور نال بھر دے لا۔ حضور دی ہوئی تو پھر اسی جتی نہیں نہ سدے ادب کرن والے پوری سمجھ آ گئی، کچا کام نہیں کری، پکا کری، جیڑی حضور دے قدماں وچ او ساڈے سینے نال، ذرا سوچتے سہی مٹھیا جنو حضور نے سینے نال لائی رکھیا، اس حسین دا ساڈی نظر وچ کتنا اونچا مرتبہ ہوے گا۔ میرے بچوں گل دی سمجھ آئی ہے؟ اس نوں دسیا بس ساڈا ایتھے نالین لانا تسے دا تہانا، بھائی جہے نالین کے نقش کو سینے نال لائی وتے حسین کتنے رکھے انہیں، بھائی سارے سینے نال نالین ہے، سارے سر دا تاج حسین ہے۔ توجہ ہے حضرات، یہ سنی الحمدللہ اہل سنت و جماعت دی پہچان ہے، سینے نال مصطفیٰ دی نالین ہے، سر سے مولا حسین ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ
نال میں کرتا رہنا وہ اے نہ فیض اور پتہ ہے اے جڑے میری تقریر سنتے رہندے نے کہ جانے من جنہاں نو حسین پاک حسن پاک نو میرے سونے نبی نے سینے نال لایا ہا سبحان اللہ وہ بھی ساڈے سر دا تاج نے جنہاں نو ہن وی لایا ہویا نے وہ بھی ساڈے سر دا تاج نے ابو بکر صدیق سے عمر فاروق مراد نے میری وہ جی پیلا ہے ابو لاب نو تے کدی نہیں منیا حالانکہ ہے وہ بھی قریشی ابو لاب بھی تو قریشی ہے ہاشمی ہے بنو ہاشمی چوں ہے نا ابو لاب عبد المطلب دا بیٹا ہے نا ابو لاب حضرت عبد المطلب حضور دے دادا جان انہاں دا بیٹا ہے ابو لاب حضور دا چاچا لگدا ہے ابو لاب حضور دے والد عبداللہ دا بھائی لگدا ہے ابو لاب لیکن اسی مننے ہاں نسبت نہیں نا حضور نال سبحان اللہ تے او کتھوں ٹرے ہیں حبشی جو بلا دیا اسی سر دا تاج بنا لیا ہے کیوں بھائی بھائی میاں ساڈے نبی نو انہیں مان لیا ہے گل حضور دی ہے ساری ساری جنہ حضور نو مان لیا سا انہوں نے مان لیا جنہ حضور نو نہیں منیا سا میں نہیں مننا بھاوے او جڑے وڈے بڑے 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 ایتھے گل ہے عزیزا نے من میں دوستا نے من میرے بچوں میرے عزیزو انہاں کہ میں سرکار دے نال لین اپنے سینے نال لاونا اللہ میرا سینہ علم نال کھول دیندا ہے پڑھو جی پڑھنا جس سلام سے حضور گزرا پیار نہ پڑھو مصطفیٰ
چلو ہوں سائڈ سے ہو جاؤ دن تا سو قومی ترانہ زیادہ آسمان دے رحمت دی خبر رکھ
توجہ ہے بھائی میرے؟ صحیح فرمایا کوئی سوال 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 کرنے والے عقیدے ہوگا بڑا لمبا واقعہ ہے. ایک بندے پوچھیا بھائی جناب یہ تسی اتنا علم لیا کے کہاں؟ سبحان اللہ. سوال کرنا ہے سوال کیتے مولا علی سرکار جواب دیتے ہو ایک طویل واقعہ ہے. میں جو دسنا ایتھے واقعہ جتھے میں لےونا وہ ایک تھا ہے. بندے پوچھیا سرکار تسی اتنا علم لیا کتھوں؟ سبحان اللہ. مولا علی سرکار فرماتے ہیں جو غسل داتا شود پیغمبر صلی اللہ علیہ والہ وسلم آپ جمع شدہ پر پلک آئے ہو. آپ فرماتے ہیں جدو میں حضور نو دتا نا آخری غسل. سبحان اللہ. اپنے وڈکیا نو اپنے عزیزاں نو غسل خود دیا. مولا علی سرکار نو غسل مولا حسن تے حسین دتا ہے. مولا حسن نو غسل مولا حسین سرکار دتا ہے. حضور نو غسل مولا علی دتا. مولا علی مولا حسن دتا. مولا حسن نو مولا حسین دتا. تو ترتیب سمجھ چاہیے. سبحان اللہ. تو سانو اس چیز کی شعور ہونا چاہیے کہ ساڈا کو مر جائے تو سانو غسل میاں آپ دینا چاہیے. اس بڑے بندے سوچی پے ہوتے میاں سب تو ہونے بن ہوئے ہاں وہ چبلے تیرے جمن کا کی فائدہ ہوا جی تو ابا بھی نہیں نواز ہوا. سبحان اللہ. وہ کیسا پتر ہے جڑا اپنے ابے نو غسل نہیں دے سکتا؟ تو بالی انگریزی بھی پڑھائی ہوئی ہے. تو انگریزی میں نے ذہن وچ بھرتی پے ہزاری اوپر کھگداری یہ دے جڑا سی لگ جان نہیں پیرا جو بھی شامل. سبحان اللہ. تو کو سمجھ جائیے کوئی جڑا سی مت سی ڈر دے اندر ہوتا ہے. اللہ اکبر. ذرا سی مستر مڑ بھی لگ ہی جاندے جو رب دی مرضی ہوے. سبحان اللہ. اپنے ابے نو خود غسل دیا کر. سبحان اللہ. اپنے ابے نو اپنے ابے دی خدمت کیتا کرو. اپنے ابے دی نوکری کریا کرو. اپنے ابے دے نوکر بن کے رہیا کرو. اپنی ماں دے نوکر بن کے رہیا کرو. پتر ہے اصل کمال. حضور سرکار تو کسے پوچھا ابے دا حق کی ہے؟ حضور نے ایکو گل کی فرمایا انت و مالک علی ابی کا. تو تے تیرا سارا مال تے اولاد ساری تیرے پیو. سبحان اللہ. ابے دا حق کے پتر گھر وچ ہستا بسدا موجاں پیا لیندا ہوئے تے ابا باہر گلی وچ لوگ یا کہ سامان بیوی بچے ہر سے چھڈ کے باہر چھٹی کر جا تے پتر دا حق ہے جویں ابا آکھیا ان کے. سبحان اللہ. جی سمجھ آئیے سنیں. عزیز مریم نے چیزاں تے غور فرمایا کرو. ساڈے اندر یہ بڑی کمی ہے. ਅਸੀਂ ਅੱਬਾ ਆਪਾ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ. ਮੁੱਠੀ ਨਹੀਂ ਭਰ ਸਕਦੇ. ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਭਰਦੇ ਹੋ ਆਪੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਭਰਦੇ? ਚਲੋ ਅੱਬੇ ਦਾ ਮਕਾਮ ਪੀਰਾਂ ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੋ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਅੱਬਾ ਤੇ ਹੈ. ਉਹਨੂੰ ਮੁੱਠੀ ਭਰਿਆ ਪਿਆ ਹੋ ਜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਬ ਮਿਲੇਗਾ. ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੁੱਢੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਦਬਾ ਕੇ ਸੋਇਆ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਬੁੱਢੇ ਹੋ ਜਾਓ ਤੁਹਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਿਆ ਕਰੇਗਾ. ਉਹ ਤਾਂ ਖਿਦਮਤ ਬੈਂਕ 'ਚ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਕੱਲ੍ਹ ਬੁਢਾਪੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਲਿਆ. اللہ اس بندے سے راضی ہوتا ہے جڑا اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا ہے. اپنے ماں باپ کی تابے داری کرتا ہے. اپنے ماں باپ کی نوکری کرتا ہے. جدو اپنے ماں باپ نال سیدھے نہیں نہ رہندے اگو مڑ ساڈے بچے ساڈے نال سیدھے نہیں رہندے تے ہن تے افراتفری پیدا ہو گئی ہے. سمجھ آئیے کوئی بڑی افراتفری. میں تمہیں یہ گل سمجھائی نا میری یہ گل سمجھ لو. میں اپنے دور ویکھے مشرفات بندے اندر لے گیا کھا گیا کوئی حال نہیں. بعد کے پاکستان دا بیڑا غرق پیا کر پیا. پیچھے نواز شریف آ گیا نظرداری آ گیا آخر انہیں بیٹھا اجاڑا آج تھی نہیں. پیچھے نواز شریف آ گیا انہوں نے کہا جو کچھ کھا گیا. عمران آیا تھے اندر شکر ہے کچھ سکھ کا ساس ہوں آدھے نے سارے پچھلے جگہ لگا چکے. اصل پتا اصل گل یہ جہاں بھی آیا نا اس نظام کے تحت اس ایک تو دوجے ایویں دیا ہی ہونا ہے. اپنے آپ حضور نال جوڑو اے پارٹی چھڈ دیو. سبحان اللہ. حضور دی پارٹی بنو تے حضور دی جماعت بنو. اے ساریاں جماعتاں تے پارٹیاں جھوٹیاں ہیں. بالکل یہ سارے اج نے تسی بنائی پھردے ہو نا. قبر وچ کسے دا فون جانا ہے؟ کوئی نہیں. ایم پی اے دا ایم این اے دا کسے دا قبر وچ فون جاندا ہے؟ کوئی نہیں. بیٹھیا قبر وچ ضرور آونا ہے. سبحان اللہ.
ویسے سیاست ہی اسلام وچ نہیں جائز جڑی یہ جمہوریت نام دی بلا ہے۔ اقبال فرماتے ہیں تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام، چہرہ روشن اندروں چنگیز سے تاریخ تر تر۔ سبحان اللہ، فرماتے ہیں داؤد تو منہ سونا ہے وچو اے چنگیز خان تو بھی زیادہ خون خوار ہے جمہوریت دے دا نام۔ یہ دے اٹھے کبھی میں تفصیل نال جناب کو بریف کراں گا بھئی یہ غیر اسلامی نظام ساڈے چل چمڑیا ہے تے لئی جاندا ہے۔ فی الحال یہ نہیں دسدا پیا کہ اے سارے سسٹم تو بچو تے ایک سسٹم دے وچ آ جاؤ، روئے رسول اللہ دی غلامی دا سسٹم۔ سبحان اللہ، یہ جڑے دوسری دنیا تے اے سسٹم نے تواڈے اج دی دنیا دا رہیا، یہ سارے ایک تو جڑا آیا تساں اون تے کوئی تنگ ہی ہونا ہی ہونا۔ لہذا بہتر ہے بندہ کونو ربانی جی اللہ والے ہو جاؤ، رب والے ہو جاؤ بس۔ جدو دا میری مرشد ملیا باہو میرے مک گئے کل عذاب پہ ہو پہ مڑ گلا ان جی مک جانی ہے نہیں تھے اون تے کوئی حال نہیں بچڑی۔ اس بندے تنگ ہونا ہے جس دنیا داری دے نظام وچ داخل ہونا ہے، اس بندے سخی ہونا ہے جس رسول اللہ سرکار دی غلامی چ ہونا ہے۔ سبحان اللہ، عزیزان نے بکار کیا کمال دی گل کیتی ہے سید وارث شاہ جی اور آپ فرماندے نے عجب دیر سجدہ عجب تیر سجدہ دور آیا اٹھ گئی جہاں تو میر میاں تیتیاں ماپیاں کھوڑو ورے بیبیاں گیا نے بندیا ویریا ہنڈی رنگ کا پتر دلے شاکر شجاع آبادی شہر گزرے ملتان دا، ملتان دا تحصیل ہے شجاع آباد، اتھوں دا شہر گزرے شاکر، ایویں وہ مجذوب جی فالج ہوئے آستے کسی کسی ویلے وہ گل بڑی کمال دی کردا، وہ آندا ہوندا خدا اس ملک نو سلامت دی رکھے اے شیشے دا گھر اے لواراں دے ہاتھے۔ سبحان اللہ، کو سمجھ آئی ہے بھائی؟ جڑا ساڈا ملک ہے نا اے شیشے دا گھر جڑی بڑا سونا تے بڑا نفیس ہے ہتھی لواراں دے آیا ہے ویکھو ہن کی کردے۔ سبحان اللہ، خدا اس ملک نو سلامت ہی رکھے اے شیشے دا گھر اے لواراں دے ہتھے۔ عزیزا نے من و دوستا نے من مولا علی سرکار تو پوچھے گئے یا علی تساں علم کتھوں پڑھیا اے؟ آپ فرماندے ہیں جدوں میں اپنے پیارے محبوب نبی نو غسل دیتا اے پانی دے چند چترے حضور دیاں پلکاں تے رکے آئے، میں اپنے ہوٹھاں نال پانی دے نی گند چند چترے اٹھائے نے، انہاں قطریاں دی برکت نال اللہ میرے سینے وچ علم دے دریا چلائے۔
حضرات آپ کو سمجھ آئیے کہ علم آؤں دا کی چھوئے حضیرہ نے بکار حضور پڑھیا بھی تے حضور پڑھایا بھی حضور پڑھیا بھی تے حضور پڑھایا بھی دیئے یہ پڑھیا سونا نے تے پڑھایا بھی سونا نے والذی بعث فی الامیین رسولا بیٹا یاد رکھو علم جتنا بھی آ جائے جتنا چر اودے نال ادب نہ آوے علم کامل اپنے باپ دا علم اپنے استاد دا علم اپنے مرشد دا علم اپنی والدہ دا علم بڑے برا دا ادب اے سارے آداب مرشد دا ادب برا دا ادب والدہ دا ادب سسر دا ادب سفید داڑی والے ہر باپے دا ادب حضور دی آل دا ادب حضور دے اصحاب دا ادب حضور دے ازواج دا ادب حضور دے شہر دا ادب قرآن مجید دا ادب اذان دا ادب نماز دا ادب ہر ادب والی شے دا ادب ادب تو دین شروع ہوندا ہے تے ادب تے مقدم ہے علم ہے ہی اودے کول جے کول ادب ہے جے دے کول ادب نہیں ہوندا علم بیکار ہے حضرت سلطان بہر رحمت اللہ علیہ سرکار آپ کیا کمال دی گل سمجھا گئے آپ فرماندے ہیں علم پڑھیا اور مصطفیٰ کریم دی ہر شان نو سمجھ کے عمل کرنے والا بنائے وما علینا الا البلاغ